نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم سامعین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ پاک آپ کے تمام دعاؤں کو جائز حاجات کو دلی مقاصد کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ آج ہم بات کریں گے کہ جس انسان مرد یا عورت پر جادو ہو اسے چار قسم کے خواب اکثر آتے ہیں، ان میں سے پہلا خواب یہ ہے کہ اکثر وہ اپنے آپ کو سنسان جگہوں پر دیکھتا ہے، یعنی اس طرح کہ جیسے انسان کہیں گم ہو گیا ہو یا بھٹک رہا ہو یا پھر بالکل عجیب و غریب اور سنسان جگہ پر اپنے آپ کو دیکھتا ہو۔ نمبر دو، اگر کسی انسان مرد یا عورت پر جادو ہوا ہو تو اس کو دوسرا خواب کون سا آتا ہے؟ دوسرا خواب یہ ہے کہ اکثر کسی جانور کو اپنے پیچھے لگے ہوئے دیکھنا، یا پھر حملہ کرتے ہوئے دیکھنا، یا پھر مارتے ہوئے یا کاٹتے ہوئے دیکھنا۔ نمبر تین، اکثر خواب میں گندگی، باتھ روم، گندی چیزیں، گندا پانی اور کالا پانی دیکھنا وغیرہ۔ نمبر چار، بار بار کوئی ایسا خواب دیکھنا جس کا تعلق جادو یا جنات وغیرہ سے ہو۔ یہ چار وہ خواب ہیں، ایسے خواب ہیں جو کبھی کبھار نفسیاتی مریضوں کو بھی آتے ہیں، لیکن ان خوابوں کا اکثر دیکھنا جادو یا جنات زدہ انسان کی علامت ہوتا ہے۔ اب آتے ہیں ایسے انسان کے علاج کی طرف کہ اس کا علاج کیا ہے۔ علاج یہ ہے کہ اگر کسی کے اوپر جادو ہو تو 7 مرتبہ سورۃ فاتحہ، 7 مرتبہ آیت الکرسی، 7 مرتبہ سورہ بقرہ کی آخری 2 آیات، 7 مرتبہ سورۃ یونس کی 85-86 آیات، 7 مرتبہ آخری 3 کل شریف، یہ ساری چیزیں پڑھ کر وہ جادو والا مریض اپنے اوپر بھی دم کرے، پانی پر بھی دم کرے، اس کے بعد وہ پانی صبح و شام پی لے، جب تک اس کے اوپر یہ جادو کے اثرات رہیں، یہ علامات وہ دیکھتا رہے، یہ عمل کرتا رہے، انشاءاللہ اللہ پاک اس کو صحت کاملہ عطا فرمائیں گے۔ ویڈیو پسند آئی ہو لائک کریں، صدقہ جاریہ سمجھ کر شیئر کریں، چینل پر نیو ہے سبسکرائب کریں، ساتھ لگے ہوئے گھنٹی کے نشان پر ضرور کلک کریں تاکہ نئی ویڈیو کی اپڈیٹ سب سے پہلے آپ کو مل سکے۔ اگر آپ ہم سے آن لائن قرآن مجید پڑھنا چاہتے ہیں یا اپنے بچوں کو پڑھانا چاہتے ہیں، ہمارا واٹس ایپ نمبر آپ کی سکرین پر موجود ہے۔ اللہ پاک آپ کے حامی و ناصر ہوں۔ آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔